वीडियो के साथ। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ शाह है। आप बहुत अरसे से मौलाना समीउल हक के साथ हैं। सन 1988 में मैंने आखिरी साल के लिए यहाँ दाखिला लिया और दारुल हक्कानिया में हज़रत शेखुल हदीस मौलाना अब्दुल हक से रहमतुल्लाह तआला उस वक़्त ज़िंदा थे, हज़रत मौलाना समीउल हक साहब के वालिद गिरामी। तो उनसे मैंने दौरे हदीस शरीफ के लिए यहाँ दाखिला किया कि उनसे इस्तिफ़ादा हासिल करूँ। कितने सालों से ये काम? मैं तकरीबन 15 साल से ये पॉलिटिकल काम सेक्रेटरी की हैसियत से काम? पॉलिटिकल सेक्रेटरी की हैसियत से 10 साल से काम कर रहा हूँ जी। उनकी प्राइवेट लाइफ में भी और उनकी पब्लिक लाइफ में भी, तो आपको दोनों में फ़र्क नहीं नज़र आता? असल में मौलाना समीउल हक को जिस अंदाज़ में हमने स्टेज पर पाया, उसी अंदाज़ में हमने मसनद हदीस पर पाया। जिस अंदाज़ में हमने मसनद हदीस पर पाया, उसी अंदाज़ में हमने उसको यहाँ घर में भी पाया। किस बात पे नाराज़ होते हैं आपसे? अल्हम्दुलिल्लाह वो इतना मुशफ़िक़ आदमी है कि ज़्यादा नाराज़ नहीं हुआ है, लेकिन अक्सर ये जो हमारे कारकुन हैं उसकी नाराज़गी पर, कारकुनों की हौसला शक्ति पर वो हमें अक्सर यानी नाराज़ होते हैं हमसे कि इनको कारकुनों का ख्याल रखना है। आपके वालिद भी सियासत में सरगर्म रहे, आपके दादा भी सियासी आदमी थे, तो तीसरी पुश्त आपकी सियासत कर रही है, तो आप नहीं समझते कि सियासत से घरेलू ज़िंदगी मुतासर होती है? मेरे ख़्याल में काफ़ी हद तक फ़र्क तो पड़ता है, क्योंकि लेकिन सियासत हमारी दीनी सियासत है, हम इसको एक जहाद और जंग का हिस्सा समझते हैं। आपकी ख़वातीन घरों से निकल कर कैंपेन कर रही हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ग़ज़वात में और जहाद के दौरान सहाबा कराम की बीबियाँ और ये सारी उस जंग में उनके बच्चे शरीक हुआ करते थे। कोई ज़ख्मियों को पानी पिला रहा है तो कोई मरहम पट्टी कर रहा है। तो उसी जंग में हमारी जितनी भी घरेलू ज़िंदगी वो सारे इन्वॉल्व हैं। आपके वालिद सारी ज़िंदगी सियासी हवाले से मसरूफ़ रहे, आप उनके बेटे थे, कभी आप कमी महसूस करते थे कि आज फ़लाँ मौके पे वो मौजूद होते तो मैं ज़्यादा खुश होता? अक्सर जगहों पे हमें उनकी कमी महसूस होती है, लेकिन उनकी ज़िंदगी ऐसे वक्फ़ कर चुके हैं वो इस्लामी तहरीकात के लिए और मुल्क पाकिस्तान की आज़ादी के लिए और उसके आवाम को शऊर दिलाने के लिए। आपसे किस बात पे नाराज़ होते हैं मौलाना? सुबह नमाज के बाद मैं थोड़ी देर लेट जाया करता हूँ, तो वो इस पे नाराज़ होते हैं कि भाई आप 8-9 बजे जब जाया करें इदारे में और लोगों के सामने, तो उससे बेहतर है कि आप सुबह 7 बजे से ही लोगों की खिदमत के लिए निकल जाया करें। मौलाना समीउल हक साहब के कितने बेटे और बेटियां हैं? 4 हम भाई हैं जी और 5 बहनें हैं जी। मौलाना की 2 शादियां हैं? जी हाँ, 2 शादियां हैं जी। तो आप नाराज़ नहीं हुए मौलाना ने जब दूसरी शादी की? नहीं, इसमें नाराज़ होने की तो कोई बात ही नहीं है। इस्लाम में 4 शादियों की इजाज़त है जी, तो हमारी मर्ज़ी शामिल थी वालिद साहब के साथ और अल्हम्दुलिल्लाह कोई फ़र्क नहीं पड़ा हमारी ज़िंदगियों पर दूसरी शादी की वजह से। अल्हम्दुलिल्लाह वही मसावात है जी और वालिद साहब की तवज्जो पहले की तरह है हम पे, बल्कि ज़्यादा है जी हम पे, और अम्मी भी खुश हैं, सब अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। ये जो मुआशरे की आम हालात हैं उससे बड़ी मुख्तलिफ बात है। आम तौर पे सौतेली वालदा से और सौतेले भाइयों से सब लोगों को शिकायत है, आपको शिकायत नहीं है, ये कैसे मुमकिन है? मुमकिन है जी। असल में ये बात होती है माहौल की। हमारा घराना अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम से वाकिफ़ है जी। वालिद साहब और हम सब एक दूसरे के हुकूक़ का ख़्याल करते हैं और वालिद साहब ने कोई कमी
نہیں ہونے دی. تو والدہ بھی مطمئن ہیں, ہم سب مطمئن ہیں الحمدللہ. آج کل تو روٹین مولانا صبح سو کر اٹھنے کے بعد اخبارات کا مطالعہ کرتے ہیں. بچوں کے ساتھ لاڈ پیار اور ناشتے کا سلسلہ ساتھ ساتھ چلتا رہتا ہے. یقین اننے کا کرا مولانا آج کل آپ کی روٹین کیا ہے؟ الیکشن سر پر ہے اور الیکشن کمپین میں پورے ملک کی سطح پر بھی میں شریک ہوں اور خود اپنے حلقے میں بھی انتخابی مہم میں بہت مشکل سے وقت نکال چکا ہوں. ابھی یعنی 2-4 دن سے میں اپنے حلقے کی طرف کچھ توجہ دی ہے کہ سارے لوگ ناراض ہو رہے تھے کہ 500 مربع میل حلقہ ہے, یہ مردان سے بھی لگتا ہے, کوہاٹ سے بھی, پنجاب سے بھی, پشاور سے بھی. مولانا فیملی کو کس وقت آپ ٹائم دیتے ہیں؟ عزت گھر کو تو بہت کم وقت ملتا ہے, بیچارے بچے عموماً رات کو دیر سے آتا ہوں اور پھر افراتفری میں صبح وہ اسکول وغیرہ گئے ہوتے ہیں پڑھانے کے, تو کوشش کرتا ہوں کہ سنبھال سکوں یہ سب کچھ. ان کو بھی پیار محبت اور یہ بھی ضرورت ہے اور گھریلو امور بھی ضرورت کے محتاج ہوتے ہیں کہ میں توجہ دوں. تو الحمدللہ. تو اس کو کیسے دعویٰ کیسے کرتے ہیں جب گھر آتے ہیں؟ تو مطلب ہے کہ وہ کوشش تو کرتا ہوں کہ ان کو کوئی پریشانی نہ ہو, ان کے مسائل حل ہوں اور پیار محبت سے پوری کوشش کرتا ہوں الحمدللہ کہ ہر جگہ اپنا حصہ پہنچ سکے. یہ نہیں سیاست کے ساتھ ساتھ مولانا سمیع الحق کی تعلیمی سرگرمیاں بھی جاری رہتی ہیں. وہ جامعہ حقانیہ کے پرنسپل بھی ہیں, جہاں وہ باقاعدگی سے درس بھی دیتے ہیں. اپنے والد کے قائم کردہ مدرسے میں جانا ان کا روز کا معمول ہے. جامعہ میں اپنے کام نمٹانے کے بعد اپنی سیاسی سرگرمیوں کا آغاز کرنے سے پہلے والد کی قبر پر حاضری دینا بھی ان کی روٹین کا حصہ ہے. ابھی ہم کہاں جا رہے ہیں جی؟ ابھی ہم ٹوپی ایک جگہ ہے جی. مولانا آپ کا بچپن کیسا گزرا؟ یہی حضرت والد صاحب کی سرپرستی اور نگرانی میں پڑھنا پڑھانا شروع ہے, درس و تدریس, اور ساری تعلیم میں نے دارالعلوم حقانیہ سے حاصل کی ہے. زیادہ تر ان کی نگرانی میں تھے. تو عموماً بچپن میں کھیل کود اور یہ تقریباً مجھے ابھی تک کرکٹ کی سمجھ نہیں آتی کہ یہ کیا. شرارتیں تو کرتے ہوں گے؟ اب یہ پتہ نہیں ہے, یاد تو نہیں ہے, لیکن بچوں کی تو خصوصیت ہی یہ ہے. مار پیٹ ہوتی تھی والد صاحب سے؟ مار پیٹ بھی کبھی کبھار ہو جاتی تھی. میں نے ایک لفظ کا ترجمہ مجھ سے پوچھ رہے تھے کتاب میں, تو میں نے کوئی بالکل الٹ کوئی لفظ کہہ دی, تو انہوں نے غصے میں دوبارہ اس کو دہرایا. پھر میں نے کہا شاید یہ صحیح ہے, اس لیے وہ بھی بار بار دہرا رہے ہیں. تو پھر خوب مارا انہوں نے. مولانا جو دینی گھرانوں کے بچے ہیں ان میں جو یہ ایک خاص کمیاں رہ جاتی ہیں کہ ان کو انٹرٹینمنٹ یا تفریح کے موقع نہیں ملتے, ان کو گانا دوسری چیزیں نہیں, تو ان کی ایک شخصیت میں کمی رہ جاتی ہے. حس لطیف کا اور ادبی ذوق کا بھی انتظام ہے. ہمارے کورس میں شعر و شاعری بھی ہے, اور یہ اعلیٰ ترین یعنی غزل اور تشبیب اور اشعار اور عربی ادب ہے, فارسی ادب ہے. تو وہ شعر و شاعری اور وہ چیزیں تو اعلیٰ ذوق رکھتے ہیں. تقریباً ہمارے جتنے بڑے جید مشاہیر علماء ہیں وہ آپ کو ادب کے میدان میں, شعر و شاعری کے میدان میں بھی بہت ٹاپ پر نظر آئیں گے. اعلیٰ ترین ذوق بھی ہوتا ہے. باقی گانا بجانا اور رقص و سرود اور یہ جو بری چیزیں ہیں ان سے تو کمی رہنی ہی چاہیے. وہ خامی نہیں ہوتی ہے, وہ خوبی ہوتی ہے. اور اسلامی حدود کے دائرے میں نہ ہو. اور حقیقت یہ ہے کہ ان موسیقیوں سے آپ دیکھتے ہیں کہ نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے برائی کا. ابتدا میں پاک صاف ہوتی ہے, اب ہمارے پاپ سنگر اور پاپ میوزک آیا ہے. وہ کیا چیز ہے اس سے سوائے اس کے کہ ذہنی انتشار پیدا ہو,
روح کو گویا بے انتشار اور جولودگی پیدا ہو. شادی کب کیا؟ شادی میری تقریباً 59-60 میں ہوئی ہے. گھر والے مار دیتے تھے عموماً، کمزور تھے صحت کے لحاظ سے، اور 20-22 سال بعد دوسری شادی کی. تو اب دونوں ہیں، دونوں سے بچے بھی ہیں الحمدللہ، سب اکٹھے رہ رہے ہیں. ہمارے انصاف کرنا بڑا مشکل نہیں آج کل کی سوسائٹی میں دو بیویوں سے؟ وہ تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جب اگر تم کرنا بھی چاہو پورا 100% 100% انصاف، یعنی وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ، یعنی وہ تمہارے استطاعت میں تو نہیں ہے، لیکن اپنی پوری کوشش کرنی چاہیے. لیکن خواتین تو بیچاری محسوس کرتی رہتی ہیں، یہ تو اس کے ساتھ چلتا ہے کہ میرے ساتھ شاید ناانصافی ہو رہی ہے. کبھی آپ کی بھی اپنی پہلی یا دوسری اہلیہ سے اس وجہ سے لڑائی ہوئی؟ لڑائی تو ہوتی رہتی تھی. جب شادی کر لی تو اس کے بعد تو کافی عرصہ کچھ چپکلش جاری رہتا تھا بڑی بیوی کے، لیکن کوشش کرتا تھا کہ یہ نارمل ہو جائے. تو بہرحال انسان کوشش کرے تو نارمل ہو گئے پہ ہو گئے. پھر اکٹھے رہ رہے تھے ایک گھر میں پیار محبت سے. یہ تو سخت کام. ہر جگہ دوسری بات، شوق سب کو ہوتا ہے کہ دوسری شادی کر لوں، تو بعض آدمی کر نہیں سکتے ہیں. عام تاثر یہ ہے کہ مولانا حضرات یا مذہبی طبقہ اچھا ذوق نہیں رکھتا، حسن کے بارے میں ان کا کوئی تصور نہیں ہے. میرے خیال میں تو یہ ہے کہ یہ خود یہ بھورے ہیں، بھورے. ہر روز جس طرح بھورا ہوتا ہے تو بھورا معیوب چیز ہے، یعنی وہ روز پول بدلتا ہے، اور وہ حیوانیت ہے، درندگی ہے، ہوس. پھر اس کا علاج ہی نہیں ہوتا اگر اس کو کھلا چھوڑ دیا جائے. اور علماء کا ذوق میرے خیال میں بہت زیادہ، وہ اپنے حلال جو گویا اللہ نے ان کو دیا ہوتا ہے اس میں وہ تمام حسن اور نزاکتیں اور وہ ان کو دیکھ لیتے ہیں، مل جاتی ہیں. اور جو مارا پھرتا رہتا ہے اس کو کہیں بھی حسن کی تشنگی اس کی پوری نہیں ہوگی قیامت تک. اسی طرح حسن ہے بہرحال اعضاء کے تناسب کی شکل میں بھی، اور اس میں کالے اور سفید اور سرخ یہ معیار قائم نہیں کیا جا سکتا. ہم نے دنیا کے ادب کو دیکھا ہے تو ہمیں ایک چیز بدترین بدصورت ترین نظر آتی ہے. افریقہ میں وہی چیز حسن ہے. مولانا عام طور پہ تاثر یہ ہے کہ جو علماء کرام ہیں ان کا ذریعہ معاش کوئی نہیں ہوتا، اور سمجھ نہیں آتی. لوگ سوال کرتے ہیں کہ یہ ان کا کیسے کار چلتے ہیں، زندگی کیسے چلتی ہے؟ ان کو اللہ کے نظام پر ان کا نظر نہیں ہے. یہ ہمارا زندگی کا معاشی کاروبار بظاہر جو نظر نہیں آتا ہے، یہی اعلان اللہ نے کیا ہے کہ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، کہ اللہ تعالیٰ پھر ان کو رزق دیتا ہے، روزی کی فراخی لاتا ہے جس کا وہ سان و گمان بھی نہیں ہوتا، جس کا کوئی آمدنی اور خرچ کا اندازہ ہی کوئی نہیں لگا سکتا. مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ کا معنی یہ ہے کہ اس کا حساب کتاب ہو ہی نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ آسمانوں سے زمینوں سے ان پر کشاکشی روزگار آسائش لے آتا ہے. اور وقف کرنے کی بات ہے کہ اپنے آپ کو اگر دین کی طرف وہ وقف کر لیں تو پھر وہ خود اگر اس صورتحال کا جائزہ لے لیں، پھر ان کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہوگا. مولانا آپ کی زمینیں ہیں؟ ہماری اس جہاں اب جا رہے ہیں یہاں آس پاس کچھ زمینیں ہیں، یہ والدہ صاحبہ کی طرف سے ہیں. مولانا عام طور پہ ہماری لیڈرز کے بارے میں یہ بھی خیال کیا جاتا ہے کہ ان کو عوام کے مسائل کا پتہ نہیں ہوتا،
उन्हें पता नहीं होता बड़ी महंगाई है या नहीं है। यानी हम जो दीनी क़ुव्वतें भी हैं और मजहबी और सियासी भी हैं, हमें तो बहुत ज़्यादा पता होता है। आप कभी खुद लेने गए हैं या चीज़ें ख़रीदने गए हैं? बरहा मेरी ख्वाहिश होती है कि ख़ुद कोई चीज़ें लूँ, शॉपिंग का मुझे यानी शौक़ होता है, लेकिन उमूमन इन इलाकों में तो मुश्किल है बाज़ार में। लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कराची, लाहौर या रावलपिंडी या इस्लामाबाद तो एक खामखा उतरता हूँ कि मैं ज़रा ख़ुद ख़रीदूँ। मौलाना आप अपनी दाढ़ी और बाल रंगते हैं, इसकी क्या वजह है? कोई ख़ास वजह तो नहीं है, लेकिन जब बाल ज़्यादा सफ़ेद नहीं थे, कुछ हो गए, तो मैंने हिसाब लगाना शुरू किया। तो कोई अभी गोया ज़हनन अपने आप को बूढ़ा होने को तैयार नहीं पाता हूँ। मौलाना सियासत में झूठ का सहारा लेना पड़ता है, आप भी कभी कभार इससे? मेरी तो कोशिश ये रही है, इसलिए तो मुझसे सब नाराज़ हैं कि मेरी सियासत बिल्कुल नंगी सियासत है। कुछ देर आराम बस हो। अच्छा ठीक है। इंतखाबी मसरूफियात में वक्त मिले तो रेस्ट किया जाता है, थकावट हो तो पाँव दबाने वाले पैरोकार मौजूद होते हैं, खाने का इंतज़ाम भी फरावानी से होता है, नमाज और इबादत भी जारी रहती है। तमाम दीनी जमाअतुना मौलाना की सबसे बड़ी जो चीज़ आपको नापसंद हो वो क्या है? मौलाना कि अभी तक कोई चीज़ भी मुझे नापसंद जो है वो अभी तक जहन में नहीं आई है, और ना इस 40 साल में मैंने उनकी कोई नापसंदी देखी है। बेइंतहा बाद औक़ात गुस्सा कर लेते हैं और बेइंतहा गुस्सा करते हैं कि जिसका मलाल जो है आदमी को काफ़ी अरसे तक रहता है। कोड़ा खटक के इर्द गिर्द मसरूफियत हो तो मौलाना अपनी छोटी बेटी को भी साथ ले जाते हैं। मौलाना रात पड़ चुकी है, सुबह से आप जलसों से खिताब कर रहे हैं, उम्र के इस हिस्से में आप थक नहीं जाते? फितरी बात है, थकावट तो है जी, और तकरीबन सारी ज़िंदगी आदत हो गई है, एक सांचे में ढल चुकी है वो हालत। मौलाना कभी कोई फिल्म देखी है आपने? ये टीवी पर तो रोज़ाना सब कुछ यही फिल्म है आजकल के ज़माने में ना जी, स्क्रीन पर सब कुछ आता है। और हम जब छोटे मोटे थे तो उस ज़माने में ये इतना दौर दौरा नहीं था इन चीज़ों का। हमारा गांव वैसे भी दूर दराज था और शहर वगैरह की रंगीनियों से ये कस्बे थे, और इतने फिल्म वगैरह का चर्चा भी नहीं था। तो फिर बाद में ऐसी वो नहीं बनी तभी, लेकिन फिर हमारे लिए अगर फितरी तौर पर जवानी में बचपन में ख्वाहिश हो भी जाती है, लेकिन फिर इतने हिसार में हैं हम नज़रों में कि फिर उसको घूंट लेते हैं, घुट के रख लेते हैं कि ये मुनासिब नहीं है। तो मौलाना पर्दे का क्या कॉन्सेप्ट है आपका? पर्दे औरतों का जो पर्दा ज़रूरी है जी, इस्लाम ने एक वाज़ेह हुदूद मुतय्यन किए हैं। पर्दा एक हद तक लाजिम करार दिया गया है, घर में उसका अपना दायरा है और बाहर के लिए और, लेकिन जिससे जिस्म की आराइश और नुमाइश हो और इंसान के अल्लाह के दिए हुए जो जीनत के आज़ा हैं वो ज़ाहिर हों। पहले तो ज़ाहिर बात है कि हम ये माशरा, ये बेपर्दगी तो कतन इसकी गुंजाइश नहीं है जो मॉडर्न तहज़ीब की है।
انتخابی مصروفیات کے بعد رات گئے گھر واپسی ہوتی ہے تاکہ پھر سے ایک مصروف دن کی منصوبہ بندی کی جا سکے۔